أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أو لم ير الإنسان أن خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلق قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى هو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. یہ سورہ یاسین کا آخری رکو ہے, ترجمہ ہی ہے آپ ان کی باتوں سے غمگین نہ ہوں. اللہ کے شاعر وہ بولتے تھے نا, ہم جانتے ہیں جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں, جو کچھ دل میں چھپا ہے ہم کو معلوم ہے سب. کیا انسان یہ نہیں دیکھتا کہ ہم نے اس کو نطفے سے پیدا کیا ہے اور وہ کھلا جھگڑا ہوا بن گیا اب. اور ہم ایک مثال ہمارے لیے دیتا ہے, مثال سے اللہ کی باتوں کو جو ہے رد کرنا چاہتا ہے اور اپنی پیدائش کو بھول گیا, اور یہ کہتا ہے کہ کون ہے ہڈیوں میں کھوکھلی ہڈیوں کو جو ہے پھر دوبارہ زندگی دے گا, کون ہے؟ آپ کہہ دیجئے وہی جس نے پہلی مرتبہ پیدا کیا تھا, وہ سب کچھ پیدا کرنا جانتا ہے, جس نے سب درختوں کے اندر جو ہے آگ رکھی ہے جس سے تم اپنے لیے ایندھن سلگاتے ہو, کیا اس نے زمین آسمان نہیں بنائے اور اس قادر نہیں ہے کہ اس کو دوبارہ پیدا کرے؟ کیوں نہیں, وہ خلاق ہے, خالق نے خلاق بہت بڑا پیدا کرنے والا ہے اور سب کچھ جاننے والا ہے. اس کا حکم تو صرف اتنا ہوتا ہے کسی چیز کا جب ارادہ کر لیتا ہے تو کہتا ہے کہ ہو جا اور ہو جاتی. بس پاک ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں, جس کے قبضے میں جو ہے پورے کائنات کی حکومت ہے اور تم سب اسی کی طرف لوٹائے جانے والے ہو. خلاصہ تفسیر میں ایسے واضح اور کھلے ہوئے دلائل میں لوگ اللہ کے رسول کی مخالفت کرتے تھے, تو ان لوگوں کی باتیں سن کر آپ کا دل آزردہ ہوتا تھا, تو فرمایا گیا کہ آپ کو آزردگی نہیں چاہیے, کیونکہ جب امید ہوتی ہے کہ مخاطب عقل و انصاف سے اور ان میں کام لے گا, ان میں عقل ہے نا انصاف, اللہ تعالیٰ صاحب ان کو عقل انصاف کیا بھی نہیں لو, پھر امید نہ کرو کوئی ان سے, کیوں غمگین ہوتے ہو؟ ہم سب جانتے ہیں جو یہ ان کے دل کی باتیں کیا ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں سب مال, ان کو وقت مقررہ جانتے ہیں گے تو کیا, تو کیا کرے, میں جانتا ہوں سب کو بولتا گا تو مطلب کیا, تجھے کیا سا دینا میں دیتا ہوں, تو کیا کرے بھائی معلوم ہے, لیکن بولتے نا لوگ, تو یہ بڑا آفیسر بولتا ہے یا بڑا آدمی اس سے بولتا ہے تو اس کا مطلب یہ کہ سزا دیں گے وقت پر. کیا اس آدمی کو جو قیامت کے انکار کا معلوم نہیں کہ ہم نے اس کو حقیقی نطفے سے پیدا کیا, جس کا تقاضا یہ تھا کہ اپنی حالت کو یاد کر کے اپنی حقارت اور اللہ کی عظمت کو دیکھ کر شرماتا, مگر سو اس نے ایسا نہ کیا بلکہ وہ علانی اعتراض کرنے لگا. ہماری شان میں اس نے جو ہے ایک مثال دی اور اپنی اصلیت کو بھول گیا, ہڈی لے کر کے یہاں آتا ہے وہ آس بن وائل ہو رہا, ہڈیاں لے کر آ رہے, دیکھو یہ ہڈی ہے اس میں جان کیسا پیدا ہوتی ہے, اللہ کو بول رہا تھا ہمارے لیے مثالیں, اللہ کی مثالیں دے رہا, توڑ رہا ہے مثال کے ذریعے سے اللہ کی بات کو توڑ رہا ہے, ایک ہڈی لے کر آیا تھا گیا, یہ ہڈیاں اسی دن کون زندہ کرے گا؟ آپ جواب دیجئے وہی جو پہلی مرتبہ پیدا کیا ہے, وہ ہر طرح پیدا کرنا جانتا ہے, ابتدا جب پیدا کرنا پیدا کر سکتے دوسری مرتبہ پیدا کرنا اس کے لیے کیا مشکل ہے؟ تم دیکھتے ہو وہاں درخت تھے دو, مرخ اور افار نام کے درخت, ہرے درخت, ہرے درخت کو رگڑنے سے آگ نکلتی تھی, تم دیکھ رہے ہیں ہرے درخت کو تم جو اپنی ایندھن پیدا کرتے ہو, آگ پیدا کرتے ہو, تم کون اس میں آگ کون رکھا بولو اس کے اندر؟ پانی اور ہرا, سب درخت کے اندر جس میں پانی ہوتا ہے اس کے اندر آگ کس نے رکھی ہے؟
ایسی کھکھلی ہڈی میں اللہ تعالیٰ زندگی پیدا کر سکتا ہے. ہر درخت تمہارے لیے آگ پیدا کرتا ہے اور تم آگ سلگاتے ہو. مرخ اور افار نامی درخت چکمک کو جیسا کرتے ہیں. آج ماچس باکس ہے وہ اب نئی نئی چیزیں آ گئی تو وہاں وہ لوگ جو ہے دو درختوں کو جو بالکل کچے تھے وہ کچے درخت سے آگ نکالتے تھے. تو جمادات میں جو ہے ایسی آگ پیدا کر سکتا ہے. اور جس نے زمین آسمان پیدا کیے ہیں کیا اس بات پر قادر نہیں کہ دوبارہ پیدا کرے؟ وہ بڑا پیدا کرنے والا ہے, خوب جاننے والا ہے. جب اس کی قدرت ایسی ہے کہ کسی چیز کو ارادہ کر دیتا ہے تو بس ارادہ کر کے بولنا نہیں, کن, بس اس کے دل میں کن ہوتا اللہ تعالیٰ کی ہو جاتی. کاف اور نون صرف دو حروف. پاک ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ساری کائنات کا اختیار ہے اور سب اسی, تم سب کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. مجھول کا صیغہ استعمال کیا, تم لوٹائے جاؤ گے تم چاہو نہ چاہو. میں نہیں آتا بکر ویسا نہ میں آتا کریں گے نہیں, تم کو لوٹائے جائے گی, تم اس کو کھینچ کے لے جایا جائے گا. تو آخری رکوع کے اندر جو ہے اولا میر انسان و انا خلقنا من نطفتی, یہ آخری آیتیں ہیں ایک خاص واقعے کے بارے میں. عبی بن خلف کی طرف کوئی کبھی وہ ہو سکتا ہے, عبی بن خلف بھی ہو سکتا ہے, آسمان ہو سکتا ہے, کوئی دونوں بھی ہو سکتے ہیں. تو شعب الایمان میں ہے یہ, یعنی حدیث میں کہ ابن عباس سے روایت ہے کہ اس نے ایک بزدل ہڈی لے کر آئی, اپنے ہاتھ سے توڑ کر ریزہ ریزہ کیا لگ لگ سامنے آ کر, اور پھر کیا اللہ اس کو زندہ کرے گا؟ تم چلا تھا کیا کریں گے, اللہ کے لیے غمگین ہو گیا اس سے اسی باتوں سے. آپ نے ہاں اللہ تجھے موت دے گا, تجھے زندہ کرے گا, تجھے جنت میں داخل کرے گا. بولے ابو بن خلف تجھے مالا مارا گیا نا اس میں دیں گے بدر میں, اللہ تجھے زندہ کرے, تجھے موت دے گا تو زندہ کرے گا, تجھے جہنم میں بھیجے گا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کیا انسان نہیں دیکھتا کہ جو ہم نے اس کو نطفے سے پیدا کیا, کیسا پیدا ہو رہا دیکھ رہے ہیں؟ ذرا کیسا گندا ہوا تھا بچہ ہوا, ذرا بڑا ہوتے ایک دم خسی کھلے اعتراض شروع کر دیا اللہ پر. خسیم ان کے میں جھگڑنے والا, مبین کھل کر جھگڑ رہا ہے, اللہ کے بارے میں جھگڑنا شروع کر دیا وہاں سے. تیرا باتاں کر رہا ہے اگر رہتا ہے تیری چھوٹی عقل ایک رہتا کر رہے تو خسی مبین ہے نا, یہ نطفے سے پیدا کیا کیسا کھل کر مقابلے پر آ گیا, اللہ خدر کو چیلنج کر رہا ہے. تو خدر چیلنج کیا کرتا ہے دیکھیں تمہیں جو آج کی طرح ہمارے سر کا پہلے ماچس باکس تھے وہ پہلے چکمہ کے وہ تھے پرانے زمانے میں جو ہے ابھی بھی نکلتے ہیں. دو درخت ہیں دونوں ہرے ایک دم کچے درخت, تازے درخت لے کر تمہیں لگاؤ آگ نکل جائے. دیکھیے کیا قدرت ہے, دیکھو تم کیسا اس میں زندگی پیدا ہوتی. یہاں ضرب لنا سے مراد بوسیدہ ہڈیوں کو ریزہ کر کے اس نے جو ہے دوبارہ پیدا ہونے کو جو ہے محال قرار دیا تھا اور اپنی پیدائش کو بھول گیا. عرب میں دو درخت معروف تھے, ایک مرخ دوسرا افار. ان دونوں درختوں کی مسواک کی طرح کاٹ لیتے تھے جو بالکل ہری تازہ پانی سے بھری ہوتی تھی, ایک دوسرے کو رگڑنے سے آگ پیدا ہو جاتی تھی. ہرے درخت میں آگ پیدا ہونا کیا ہے, درخت کیسا معجزہ ہے دیکھو اللہ کا. افرائے تم ماں تمرون, دیکھو تم یہ آگ پیدا کرتے ہو, اس کی طرف تم پیدا کیے کہ ہم پیدا کیے بتاؤ؟ تمہارے لیے آگ کہاں سے آ رہی ہے؟ اب دوسرے دوسری چیزیں آ گئی ہیں, گیس بھی کہاں سے پیدا کری؟ لکڑیں تھے پہلے, لکڑیں گڑاتے تھے, لکڑیں لگا کر سب جلاتے تھے, اسی پر سے تمہاری آگ, اس پر تمہارا کھانا پکتا ہے, تمہاری ساری چیزیں بغیر اس کی آگ کے بغیر تم کیا چل سکتے ہیں؟ اب آگ دوسرے طریقے سے ہو رہی ہے تو یہ آگ کو دیکھو تم کیسے سلگا رہے ہو. پہلے انسان کچا کھاتا تھا, سویلائزیشن نہیں تھا, تو اس کے بعد پھر ذرا ڈیولپ ہوا آگ, انسان کو معلوم ہوئی کہ آگ سے پکانا چاہیے تو آگ سے پکانے لگا, معلوم ہے سویلائزیشن کی ڈیولپ ہوتی ہے. اس کو کون, کس نے پیدا کیا؟ دوسرے درخت کے بارے میں اکثر بھی ہے نا, کچے بالکل درختوں میں آگ نکل رہی ہے, یہ اللہ کی کتنی بڑی قدرت ہے دیکھو. انما تم جو ہے اس کو سب ناممکن سمجھتے ہو. اور لیس الذی خلق السماوات والارض, زمین آسمان کو جو پیدا کیا ہے کیا اس بات پر قادر نہیں ہے کہ وہ دوبارہ پیدا کرے؟ جو کام ایک بار کرتا ہے دوسرے بار کرنا آسان ہوتا ہے, اور اللہ تعالیٰ تو جو ہے قادر مطلق خلاق اور علیم ہے, سب کچھ جاننے والا ہے, ہر طرح پیدا کرنا وہ جانتا ہے, ضرور قادر بھی ہے, بڑا پیدا کرنے والا ہے, خوب جاننے والا ہے. اس کی قدرت کا عالم یہ ہے کہ جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو بس ارادہ کرتے ہی کہتا ہے کہ کن, ادھر کن کہتے ہو جاتے ہیں.
इंसानों के लिए असबाब की ज़रूरत पड़ती है, बिल्डिंग बनाना है, वही कैब करना है, सब पूरे असबाब बनना पड़ता है ना, किसी भी चीज़ के असबाब। वहाँ अल्लाह को असबाब की ज़रूरत नहीं, मुसीबत असबाब पैदा करने वाला खुद है। तो अल्लाह ताला को जो है असबाब पैदा करने की ज़रूरत नहीं है, बग़ैर असबाब के अल्लाह ताला पैदा करने में मुसीबत पैसती। अल्लाह ताला को पैदा करना तो मसनूआत की तरह, उसको ज़रूरत नहीं पड़ती चीज़ों की। पहले उसका मैटर जमा करो, उसे वो करो, कारीगर को बुलाओ, वो उसे फिटअप करो, वो करो, ये जो चलता रहता ना ये नहीं होता। बल्कि वो जिस चीज़ को इरादा करना पैदा करने का इरादा करते हैं, हुक्म देते हैं, हो जाए और हो जाती, यही फ़र्क उसकी कुदरत में, इंसान की कुदरत के अंदर। हमने हर चीज़ चाहिए लेकिन वहाँ नहीं, बस वो इरादा कर देता है और कह देता है तो हो जाती, फ़ौरन इसके मुताबिक वजूद में आ जाती है। अब वो कभी बात चीज़ें को आहिस्ता पैदा करता है, जैसे ज़मीन को दूरी ने पैदा किया, आसमान को दूरी ने पैदा किया, ऐसा वो और बात है, लेकिन पैदा करने का जब इरादा कर लेता है हो जा तो हो जाती है, अल्लाह ताला की ये है। तो यहाँ जो है जो आखिरी आयत है, सुभान अल्लज़ी पाक है वो ज़ात जिसके हाथ में सारी, जिसके कब्ज़े में जो है सारी कायनात की हुकूमत है, तुम्हें इन्हें उन्हें कब गोटे में, ऐसा नहीं है, सब उसके हुक्म से हो रहा है। एक पत्ता भी नहीं गिर सकता, एक दाना भी ज़मीन फड़कर नहीं आ सकता, यानी ऐसी चीज़ें बिल्कुल निगलेक्टेड हैं, ऐसी चीज़ें भी सब उसके इल्म में, कहने का मतलब क्या, सब पत्ता लेके क्या करेंगे, दाना लेके क्या करेंगे, तो क्या है कि जिन चीज़ों को इंसान मामूली समझता रहता है वो उतना इल्म अल्लाह ताला को। ज़मीन से एक दाना फाड़कर जब कुंपल निकलती है, एक पत्ता ज़मीन से जब गिरता है दरख्त से, तो ये सारी चीज़ें अल्लाह के इल्म, उसका इल्म इतना हर चीज़ पर छाया हुआ है, कुछ थोड़ी सी किसी को जो है नफ़ा पहुँचता है, नुकसान सब अल्लाह के हुक्म से पहुँचता है। तो सारी कायनात में जो है सब अल्लाह के हुक्म से हो रहा है, उसी का हुक्म, उसका ऑर्डर चला है, किसी का ऑर्डर नहीं चला हुआ है। मलकूत, मुल्क और मलकूत यानी बादशाहत, सारी चीज़ों की बादशाहत, उसके ऑर्डर से सब कुछ हो रहा है। तुम समझे इन्हें करेगा उन्हें करेगा, ये तुम्हारा बहुत गलत ख्याल था। फिर वो ऐसा बादशाह है कि तुम सबको उसके लौट कर जाना है, वहाँ तुम्हारा हिसाब लेने वाला है, उस वक्त जो है तुम्हारा रिजल्ट डिक्लेयर करेगा। हिसाब ले क्या करने वाला, हिसाब ले कुछ पीछे, जो कामयाब है उनको जो है अल्लाह ताला जो है जन्नत में भेज देगा, जो नाकाम है उनको जेल में भेज देगा। तुर जो उन तुमको लौटा जाएंगे तो क्या करना, चुप जाकर लौट देंगे नहीं है, आगे इसका सब नतीजा क्या निकलने वाला इंसान का वो बताया जा रहा है। तो अल्लाह ताला हमको कुरान पढ़ने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसनतन वफिल आखिरति वकीना अज़ाबन्नार ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لكوننا من الخاسرين إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله